मौसम है इंकलाब का, डिसेंट की खुशबू हमारी फिजा में है, जो हमारे लिए जितना बड़ा उमर है उससे ज़्यादा बड़ा उमर इस हुकूमत के लिए हमारे लिए वो एक इंस्पिरेशन है, वो एक रिवोल्यूशन है, एक बड़ा स्कॉलर है, एक ऐसा इंसान जिसने अपनी आज़ादी, अपनी ज़िंदगी बहुत कुछ कुर्बान किया इस मुल्क के लिए, इस कौम के लिए। उसने अपनी आज़ादी को गिरवी रख दिया ताकि हम सब और हमारी आवाज़ और हमारी सांसें और हमारे इनकलाब आज़ाद रहें। लेकिन अगर मुस्लिम नौजवान जितना नेहा बोल रही है उसका 5% भी बोलेगा तो उसके हलक पर सत्ता का जो भूत है वो ऐसा पड़ेगा कि उठेगा नहीं। उसके हलक से न सिर्फ उसकी आवाज़ छीनी जाएगी बल्कि उसके हलक में जो गिनी चुनी सांसें बाकी हैं वो भी निकाल ली जाए। तो ये एक फ़र्क है आज के हिंदुस्तान में एक मुस्लिम एक्टिविस्ट होना या एक मुस्लिम इंडिविजुअल होना। एक्टिविस्ट भूल जाइए, वो लोग एक्टिविस्ट नहीं थे जो ये बातें लिख रहे थे। और मैं यही बात कहने के लिए, यही बात बताने के लिए यहाँ पर आई थी क्योंकि मौसम है इंकलाब का, डिसेंट की खुशबू हमारी फिजा में है। और आप ये देखिए कि जितना पिछले 50 दिन में इंकलाब जिंदाबाद के नारे हमने सुने हैं, कहे हैं, रिकॉर्ड किए हैं, ब्रॉडकास्ट किए हैं, मुझे याद नहीं पड़ता कि NTCA NRC मूवमेंट के बाद जो इस जनरेशन के लिए उनका पहला इंकलाब था, अब उनसे भी नई और बहुत खतरनाक जनरेशन आ गई है। मैं सोच रही थी ये जो थे कुछ लोग उनके कमेंट्स में पढ़ रहे थे, छोटे छोटे अकाउंट्स थे और ज़्यादातर मुस्लिम नौजवानों के अकाउंट्स थे। तो मुझे लगा कि एक जिम्मेदारी मेरी ये बनती है कि मेरी आवाज़ थोड़ी सी बड़ी है उनसे, और इत्तेफाक से एक ऐसे मंच पर बुलाया गया जहाँ और बड़ी बड़ी आवाज़ें हैं और इतने कैमरे रिकॉर्ड कर रहे हैं। तो वो जो ट्वीट्स में पढ़ रही हूँ पिछले 2-3 दिनों से, 4 दिनों से, और पूरे CJP मूवमेंट के दौरान जिसको 4 लाइक्स और 2 रिट्वीट मिलते हैं, मैं यहाँ उसको एम्पलीफाई करना चाहती थी। और उसका सीधा मकसद ये था कि जैसे मैंने कहा कि मुस्लिम नौजवान, उसमें से बहुत सारे वो हैं जिन्होंने NTCA NRC मूवमेंट में हिस्सा लिया, और बहुत से ऐसे हैं जो उन्होंने उस वक्त इतने छोटे थे कि अब लोरियां सुन रहे थे वो कि शाहीन बाग का जो इनकलाब था वो क्या था। तो वो उतने छोटे हैं कि उन्होंने लोरियों में सुना उन चीज़ों को और सुनते हुए बड़े हो गए। और आपको यकीन नहीं होगा 2019 से लेकर अब तक सोचिए 7 साल इस बात को गुजर चुके हैं। यानी वो बच्चे जिनको हम जेंजी कहते हैं 14-15 साल के, वो कितने छोटे रंगे होंगे उस वक्त। तो उनमें से कई लोग उनके ट्वीट्स में पढ़ रही थी और उनके ट्वीट्स में एक हसद कही थी, एक खलिश थी और एक कसक थी। और नेहा बोरा के, खासकर नेहा ने एक अपना 2-3 मिनट का एक वीडियो शायद कोलकाता से पोस्ट किया था। उसके बाद कई मुस्लिम नौजवानों को मैं पढ़ रही थी कि वो क्या कह रहे हैं उस पर। और नेहा भी नेहा, आई मीन एज ब्रेव, एज करेजियस, एज आर्टिकुलेट एज शी इज, इतना अच्छा लग रहा था। मतलब मैं जब भी नेहा को सुनती हूँ ऐसा लगता है कि कानों में जैसे कोई शहद खुल गया हो। लेकिन उस शहर के बीच भी क्या कोई कसक, एक खलिश महसूस कर सकता है। और वो नौजवान कह रहे थे कि बहुत अच्छा लग रहा है नेहा को देखकर कि नेहा एक हिंदू लिबरल है, वो इनकलाबी बातें करती है, उसकी बातों में कितना इंस्पिरेशन है, उसकी बातों में डेमोक्रेसी की बातें हैं, बराबरी की बातें हैं, डिसेंट की बातें हैं, कॉन्स्टिट्यूशन की बातें हैं। अगर मुस्लिम नौजवान जितना नेहा बोल रही है उसका 5% भी बोलेगा तो उसके हलक पर सत्ता का जो भूत है वो ऐसा पड़ेगा कि उठेगा नहीं। उसके हलक से न सिर्फ उसकी आवाज़ छीनी जाएगी बल्कि उसके हलक में जो गिनी चुनी सांसें बाकी हैं वो भी निकाल ली जाए। तो ये एक फ़र्क है आज के हिंदुस्तान में एक मुस्लिम एक्टिविस्ट होना या एक मुस्लिम इंडिविजुअल होना। एक्टिविस्ट भूल जाइए, वो लोग एक्टिविस्ट नहीं थे जो ये बातें लिख रहे थे। और हो सकता है उनमें बड़ा इनकलाबी जज्बा था, एक रिवोल्यूशनरी फर्वर उनमें था। हो सकता है उनमें बहुत सारे लोग बनते नेहा बोरा, बनते सौरव दास, बनते अभिजीत के, बनते न जाने क्या क्या,
لیکن ان سب کو یہ بتایا گیا کہ اگر آپ یہ سب بننے کی اگر آپ نے کوشش کی، ایسا کوئی خواب بھی سجایا، تو آپ کے ساتھ وہ ہوگا جو ہم نے عمر خالد کے ساتھ کیا. کیونکہ عمر خالد صرف ایک انسان نہیں ہے، ہمارے لیے بھی آپ دیکھیے، جو ہمارے لیے جتنا بڑا عمر ہے اس سے زیادہ بڑا عمر اس حکومت کے لیے ہمارے لیے وہ ایک انسپریشن ہے، وہ ایک ریولوشن ہے، ایک بڑا اسکالر ہے، ایک ایسا انسان جس نے اپنی آزادی، اپنی زندگی، بہت کچھ قربان کیا اس ملک کے لیے، اس قوم کے لیے. اس نے اپنی آزادی کو گروی رکھ دیا تاکہ ہم سب اور ہماری آواز اور ہماری یہ سانسیں اور ہمارے انقلاب آزاد رہیں. لیکن اس حکومت کے لیے اس سے بھی بڑا، جتنا ہم اسے مانتے ہیں ہمارے مقصد کے لیے اور ہمارے ریولیوشن کے لیے اور ہمارے کانسٹیٹیوشن کے لیے، وہ جتنا بڑا ہے اس سے زیادہ بڑا ہے ان کے لیے، کیونکہ وہ اتنا زیادہ ان کے لیے خطرناک تھا کہ اس کا کچھ اور گھنٹے بھی آزاد رہنا انہیں برداشت نہیں ہوا. لیکن میں امید کرتی ہوں آج کے دن کہ کسی بھی جیل کی دیواریں اتنی اونچی نہیں ہوں گی کہ ہماری آواز عمر تک نہ پہنچے. میں نے کوئی تقریر تیار نہیں کی تھی، میں صرف یہاں آئی اپنی حاضری دینے کے لیے، یہاں آپ سب کے سامنے پیش ہونے کے لیے اور شکریہ ادا کرنے کے لیے عمر خالد کو، عمر کے ان بہت بہادر ماں باپ جنہوں نے اس لڑکے کو پیدا کیا، اسے اتنی آزادی دی، ایسا ماحول دیا، ایسا پودا انہوں نے سینچا، اپنے ہاتھ سے پروان چڑھایا کہ وہ ایک سب سے آزاد، مجھے لگتا ہے پوری دنیا میں جب لکھا جائے گا اور جب زونال ممدانی کہتے ہیں کہ نیلسن منڈیلا کی طرح عمر خالد کا نام آئے گا، تو مجھے بالکل نہیں لگتا کہ یہ کوئی ایگزیجریشن ہے. تو جب یہ ہندوستان کے نیلسن منڈیلا کو پال رہے تھے تو انہوں نے وہ آزادی دی اس کو کہ وہ سوچ سکتا تھا ایک آزاد مرد کی طرح، ایک آزاد ہندوستانی کی طرح. پھر میں شکریہ ادا کرنا چاہتی تھی ان ٹیچرز کو جنہوں نے اس ایک آزاد دماغ اور دل اور اس انسان کو اس طرح سے اس کو ایک سنجویا، سنوارا، بنایا اور ایک ایسی چیز میں تبدیل کر دیا. جیسے میں نے کہا کہ ہمارے لیے جتنا بڑا انسپریشن ہے اتنا ہی زیادہ، مطلب سوچیے وہ حکومت جس کے پاس سب کچھ ہے، جس کے پاس پولیس ہے، عدالت ہے، پورا کا پورا میڈیا ہے، انویسٹیگیٹو ایجنسیز ہیں، وہ ایک عمر نہیں 1000 عمر کو خاموش کر سکتے تھے، لیکن ایک ایگزامپل بنایا. تو میں ان ٹیچرس کو شکریہ ادا کرنا چاہتی تھی، اور سب سے زیادہ ایک تھوڑی سی جلن ہو رہی تھی عمر کے دوستوں سے. میں رش کر رہی تھی کہ عمر تو عمر تھا لیکن اس کے دوست کتنے حسین لوگ ہیں، کتنے اچھے دل دماغ کے، روشن دماغ کے لوگ ہیں، اس طرح کے ایونٹ کو آرگنائز کر رہے ہیں اور عمر کی یاد کو ہم سب کے سامنے زندہ رکھے ہوئے ہیں. ہم سب، مجھے معلوم ہے انڈیویجولی عمر کو ہمیشہ یاد رکھتے ہیں، لیکن کلیکٹیولی ایک طرح کے تیوہار کے طور پر ہر کچھ دن بعد عمر کو منانے کا ایک تیوہار، ایک کارنیول کے طور پر عمر کی آزادی کا، عمر کی اسکالرشپ کا، عمر کی قربانی کا، عمر کے جذبے کا، عمر کے انقلاب کا جشن منانے کے لیے ہم سب یہاں پر موجود ہیں. یہ کام عمر کے دوست کرتے ہیں. میں بہت بہت شکریہ عمر کے دوستوں کا ادا کرنا چاہتی ہوں. اور ایک غزل کے چند شعر، مجھے لگتا ہے جو بہت کچھ کہنے کے لیے اور وقت نہ ہو، وقت کی کمی ہے مجھے معلوم ہے یہاں، تو میں ذرا بس یہ 2 مصرے پڑھنا چاہتی ہوں. امیر قزلباش کے یہ بہت مشہور نہیں ہے، اس لیے میں نے سوچا کہ ان کو پڑھنا اور بھی اچھا ہے. وہ کہتے ہیں کہ مقتل نے دبانا جو چاہا پھر ظلم کا قصہ جاگ اٹھا. مقتل میں دبانا جو چاہا پھر ظلم کا قصہ جاگ اٹھا. ہر زخم چھپا کر بیٹھ گئے تو خون کا دریا جاگ. ہر زخم چھپا کر بیٹھ گئے تو خون کا دریا جاگ اٹھا. ہم دل کا فسانہ کہہ نہ سکے، ہم دل کا فسانہ کہہ نہ سکے اور آخر شب تک رو نہ سکے. ہم دل کا فسانہ کہہ نہ سکے اور آخری شب تک رو نہ سکے. جب خاموشی نے دم توڑا، آگے سنیے گا، جب خاموشی نے دم توڑا ایک محشر برپا جاگ اٹھا. جنتر منتر پر ایک محشر برپا ہوا، اور کیا ہوا؟ جب خاموشی دم توڑ رہی تھی تب ایک محشر برپا جاگ اٹھا. جو آگ بجھی سی لگتی تھی، جو آگ بجھی سی لگتی تھی سینے کے کونے میں کہیں، سینے کے کسی کونے میں کہیں، جو آگ بجھی سی لگتی تھی سینے کے کسی کونے میں کہیں،
ایک ٹھنڈی ہوا کا جھونکا لگا، ایک ٹھنڈی ہوا کا جھونکا لگا اور پھر وہ شفق سا جاگ اٹھا۔ آج عمر ہم سب کے بیچ جاگ رہا ہے